Sometimes when things are falling apart, they may actually be falling into place. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इंजीनियर वकासत अली और उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कनेक्टिंग डॉट थ्योरी के बारे में। स्टीव जॉब्स का नाम तो आपने सुन रखा होगा, जो कि को फाउंडर हैं एप्पल कंपनी के। उन्होंने एक थ्योरी पेश की थी कनेक्टिंग डॉट के नाम से। अकॉर्डिंग टू हिम, you can't connect your dots looking forward. You can only connect them looking backward. So you have to trust them in future. They will connect somehow in future. ये थ्योरी उन्होंने पेश की थी स्टीव जॉब्स ने। इस थ्योरी को अगर मैं उर्दू में डिफाइन करूं तो वो ये कहना चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ के डॉट्स को अपना फ्यूचर देखकर कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। आप हमेशा उनको तभी कनेक्ट कर सकते हैं जब अपने पास्ट के अंदर देख रहे हैं। तो अभी इसके अंदर क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज डॉट। डॉट से मुराद स्टीव जॉब की ये थी कि आपके प्रेजेंट के अंदर आपकी लाइफ में जो इवेंट्स हो रहे हैं, चाहे वो अच्छे मीनिंग्स में हो रहे हैं या बुरे मीनिंग्स में हो रहे हैं, मीन्स आप खुश हैं या आप परेशान हैं, आपसे कोई अचीवमेंट हो रही है या आप किसी फेलियर में फंसे हुए हैं, उन डाट को आप जब लाइफ के किसी हिस्से में पहुंचते हैं जहाँ पे आप एक किसी अच्छी पोजीशन के ऊपर हैं या आपने लाइफ का बहुत सारा हिस्सा गुजार लिया, तो जब अपने पास्ट की तरफ देखते हैं तो तब आपको पता चलता है कि हाँ, जिस पोजीशन में मैं आज खड़ा हूँ, मेरी लाइफ के अंदर जो छोटी छोटी चीजें हुई थी, मैं आज उन्हीं की वजह से हूँ। यानी आप प्रेजेंट में उस वक्त जिस पोजीशन के ऊपर खड़े हैं, उसके पीछे कौन कौन सी आपकी एफर्ट्स थी, कौन कौन से आपसे ब्लंडर हुए, ब्लंडर तो मैं नहीं कह सकता, फेलियर छोटी छोटी आप कह सकते हैं, वो कौन कौन सी है। जब आप पास्ट में देखना शुरू करते हैं तो हर डार्ट दूसरे डार्ट से जुड़ता शुरू हो जाता है। ये थ्योरी दी थी स्टीव जॉब्स ने, जो कि नॉन मुस्लिम है। बीइंग ए मुस्लिम मेरा ये बिलीव है कि हमारी लाइफ के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो अल्लाह की रज़ा से होती हैं। हमारी लाइफ के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसका कोई मकसद नहीं हो, या कुछ ऐसा नहीं है जो हम कहें कि यार बस हमसे गलत हुआ, ये होना नहीं चाहिए था। हर चीज़ का अपनी जगह कोई ना कोई मकसद है। मैं अगर आपको मजीद इसको समझाने की कोशिश करूं तो मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। बुजुर्ग लोग बताते हैं कि एक बादशाह था और उसका एक वजीर था। बादशाह अपनी जितने भी अपनी राया के लिए फैसले करता था या जो भी मशवरे करता था, वो हमेशा अपने वजीर के साथ करता था। उसका फुल ट्रस्ट अपने वजीर के ऊपर था, यानी जो उसका वजीर कह दे वो उसको आन करता था। तो एक दफा बादशाह अपने महल के अंदर ही जो है वो तलवारबाजी की प्रैक्टिस कर रहे थे, तो अचानक उनका हाथ जख्मी हो गया। वजीर उनका उनके पास खड़ा था। जब वजीर ने देखा तो वजीर ने कहा जो होता है अच्छे के लिए होता है। बादशाह को बहुत गुस्सा आया। बादशाह ने उसको बोला यार मुझे चोट लगी है और तुम जो है वो ये कह रहे हो जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो वजीर ने दोबारा फिर यही बात की, बादशाह सलामत, जो होता है अच्छे के लिए होता है। बादशाह को और गुस्सा आया। उसने अपनी जो भी फौज थी उसको बुलाया और बोला मेरे वजीर को पकड़ के जेल में डाल दो। उस वक्त में जेल को तय खाना कहते थे, तो उसको तय खाने में डलवा दिया। जब उसको फौजियों ने पकड़ा तो वजीर ने फिर दोबारा यही बोला कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। बादशाह ने फिर ये सुना, बादशाह को मजीद दोबारा गुस्सा आया और गुस्से से फिर उसको बोला कि फौरन इसको मेरी आंखों के आगे से गायब करो और जेल में डाल दो। वजीर को जेल में डाल दिया गया। कुछ दिन ऐसे ही गुजरे तो बादशाह के जो कुछ दोस्त थे ना, वो उसके महल में तशरीफ लेके आए। तो उन्होंने बादशाह से रिक्वेस्ट की कि आए बादशाह सलामत, कहीं शिकार में चलते हैं जंगल में। तो बादशाह ने अपने दोस्तों के साथ शिकार का प्रोग्राम बनाया और वो जंगल की तरफ चल पड़े। जब वो जंगल के अंदर चले गए शिकार के लिए, इधर उधर सर्च कर रहे थे कि हमें कोई जानवर मिले, कोई हिरन मिले जिसका हम शिकार करें। तो सारे अपने अपने घोड़ों के ऊपर सवार थे। तो शिकार की जद्दोजहद के चक्कर में बादशाह जो अपने दोस्तों से बिछड़ गया। वो बिछड़ा जब, वो ऐसे शिकार के पीछे भागता रहा। जब एक जगह पहुंचा तो उसने आगे पीछे देखा, उसके दोस्त नहीं थे। बादशाह परेशान हुआ। उसने वापस आने की कोशिश की, उसको रास्ता नहीं मिल रहा था। जब वो वापस आने के लिए रास्ता ढूंढ रहा था तो वहां पे जंगल के अंदर एक जंगजू कबीला था। उन्होंने बादशाह को पकड़ लिया। जब उन्होंने बादशाह को पकड़ा, उन्होंने बहुत अपनी खुशी मनाई कि भाई हमें तो वो द्यो प्रस्त आप कह सकते हैं, जो उस वक्त अपने बुतों की पूजा करने वाला कोई कबीला था, तो उनको कोई बलि चढ़ाने के लिए आदमी चाहिए था। वो बहुत खुश हुए, हमको आदमी मिल गया। उन्होंने बादशाह को पकड़ा और पकड़ कर अपना जो उनका उस वक्त का द्यो था या बुत था, वट एवर सो जो भी आप उसे कह लें, उसके पास वो ले गए।
جب وہاں پہ لے کے گئے تو اس کے اندر سے ایک آدمی نے دیکھا اور اس نے بولا رک جاؤ. وہ سارے رکے. انہوں نے بولا کیا ہوا؟ اس نے بولا کہ اس آدمی کا جو ہے نا وہ ہاتھ زخمی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کچھ دن پہلے تلوار بازی کرتے ہوئے بادشاہ کا ہاتھ زخمی ہوا تھا. جب انہوں نے دیکھا ہاتھ واقع زخمی تھا تو انہوں نے کہا اس کی تو بلی نہیں لگ سکتی ہے، یہ تو زخمی ہے، ہمیں تو بالکل صحیح سلامت آدمی چاہیے جس میں کوئی عیب نہیں ہو، جس سے کوئی بیماری نہیں ہو. لہٰذا انہوں نے بادشاہ کو چھوڑ دیا. بادشاہ کو جب انہوں نے چھوڑا، بادشاہ کو بہت حیرت ہوئی. بادشاہ وہاں سے اپنے گھوڑے پہ سوار ہوا اور راستہ ڈھونڈتا ڈھونڈتا اپنے محل میں پہنچا. جب اپنے محل میں پہنچا تو بادشاہ کے مائنڈ میں وہ بات کلک کی کہ میرے وزیر نے تو کہا تھا جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. اس کی بات تو واقعی سچ تھی، لیکن ساتھ ہی بادشاہ حیرت میں چلا گیا کہ میرے ساتھ تو واقعی اچھا ہوا ہے، لیکن وزیر کو جب میں نے جیل میں ڈالا تھا، تہہ خانے میں ڈالا تھا، تو اس نے بولا تھا کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ کیا اچھا ہوا. بادشاہ فوراً اپنے محل کے اندر داخل ہوا. اس نے پھر اپنے فوجیوں کو بلایا اور اس نے بولا بھائی جلدی سے وزیر کو میرے سامنے پیش کرو. وہ گئے تہہ خانے سے وزیر کو لے کے. اس نے وزیر کو قصہ سنایا. اس نے بولا چلو میں تمہاری بات مان لیتا ہوں کہ میرے ساتھ تو واقعی اچھا ہوا، لیکن تم مجھے بتاؤ تمہارے ساتھ کیا اچھا ہوا جو تم نے مجھے یہ بولا کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. تو وزیر نے اس کو بتایا. اس نے بولا بادشاہ سلامت، آپ زخمی ہوئے، آپ جنگل میں پکڑا گئے، لیکن جنگل میں جب لوگوں نے آپ کو پکڑا، انہوں نے دیکھا آپ کے اندر عیب تھا، آپ کا ہاتھ زخمی تھا، انہوں نے آپ کو چھوڑ دیا. تو آپ پہ تو یہ بالکل بات ثابت ہوگی کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. اگر آپ کو کل چوٹ نہیں لگی ہوتی تو وہ آپ کو پکڑ کر بلی چڑھا دیتے. بادشاہ نے بولا مجھے تو اپنی سمجھ ہے لیکن اپنا بتاؤ. تو وزیر نے بولا دیکھیں بادشاہ سلامت، جب سے میں آپ کے محل میں آپ کے ساتھ ڈیوٹی کر رہا ہوں، ایسا کوئی موقع یا کوئی ایونٹ نہیں ہے کہ جدھر آپ اکیلے گئے ہوں، میں ہمیشہ آپ کے ہمراہ جاتا ہوں. جب آپ نے مجھے جیل میں ڈالا تھا تو میں نے بولا تھا جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. اگر مجھے آپ نے جیل میں نہ ڈالا ہوتا تو میں آپ کے ساتھ آج شکار کے اوپر جاتا، اور جب آپ کو انہوں نے پکڑا تھا آپ کے اندر عیب نکلا تو آپ کے ساتھ میں ہوتا تو آپ کی جگہ بلی میری چڑھ جاتی. تو بادشاہ نے جب یہ سنا تو بادشاہ نے اس کو پکڑ گلے لگایا اور اس نے بولا واقعی تم یہ صحیح کہہ رہے تھے کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. تو میرے دوستوں یہ قصہ سنانے کا مقصد اور سٹیو جاب کی تھیوری سنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیشہ جو ہے اللہ تعالیٰ پہ بلیو رکھیں. نو ڈاؤٹ ہم اپنی زندگی کی پلاننگ کرتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے، یہ بنیں گے، ہماری فیملی کا یہ سیٹ اپ ہوگا، ابراڈ میں جائیں گے، ہر چیز کریں گے، لیکن یہ کبھی نہیں بھولیں کہ ہم سے اوپر جو اللہ تعالیٰ ہے وہ بیسٹ پلانر ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی ہیں، تو لہٰذا وہ اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی اس میں مشکل ڈال کے وہ چیزوں کو رکوا دیتا ہے. وقتی تو ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، غلط ہو گیا، لیکن جب ٹائم گزرتا ہے آپ وقت کے ایک ایسے حصے میں پہنچتے ہیں جب دوبارہ ان چیزوں کو سوچتے ہیں تو آپ کو واقعی بلیو ہوتا ہے کہ یار یہ اچھا ہوا، اگر کاش میں نے وہ کر لیا ہوتا تو آج میرے ساتھ یہ نہیں ہوتا. تو ہمیشہ دوستو اللہ تعالیٰ پہ بلیو رکھیں. اگر ایک نان مسلم سٹیو جابز اپنی زندگی کا نچوڑ نکال کے آپ کو اپنی تھیوری کے اندر یہ بتا رہا ہے کہ بلیو ان یور اللہ، تو ہمیں بینگ اے مسلم اس پہ بلیو رکھنا چاہیے. کوشش کریں کہ آپ کی زندگی کے اندر نو ڈاؤٹ فیلئر، مشکلیں ہر انسان کی لائف کے اندر آتی ہیں. اگر آپ کی لائف کے اندر آ رہی ہیں تو ان پہ اللہ تعالیٰ سے گلے کرنے کے بجائے اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا کو ڈھونڈیں کہ یار ہو سکتا ہے میرے حق میں یہ بہتر نہیں تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مشکلیں بنائی ہیں اس کے لیے. تو ہمیشہ کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے اندر خود کو راضی کرنا سیکھیں. میں آپ کو یقین کے ساتھ یہ بتاتا ہوں کہ اگر آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ڈال لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی کے اندر سکون بھی ہوگا اور آپ کے معاملات جو ہیں وہ دن بدن بہتر ہی ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کا ڈیسٹینیشن، ہر کسی کی لائف کا معاملہ طے کیا ہوا ہوتا ہے. ہمارے ذمہ جو ہوتا ہے وہ صرف کوشش کرنا ہوتا ہے. آپ اپنا مقصد جو بھی آپ کا ہے اس کے اندر کوشش کریں اور اپنی 110% کوشش کریں. اگر اس کے بعد آپ کو اس کا رزلٹ اچھے وے میں ملتا ہے تو ویل اینڈ گڈ ہے، اللہ کا شکر ادا کریں. اور اگر نہیں ملتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کو جاننے کی کوشش کریں کہ واقعی میں نے تو کوشش کی تھی، اللہ تعالیٰ نے بولا کہ میں محنت کا پھل دیتا ہوں. اگر پھر بھی آپ کو نہیں ملا تو اس بات کو آن کریں کہ یار شاید یہ میرے حق میں یہ چیز بہتر نہیں تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا ریوارڈ نہیں دیا، تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مجھے کسی اور چیز کے اندر مجھے اس کا ریوارڈ دے گا. دوستو میری پھر آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر بلیو رکھیں، زندگی کو سموتھ طریقے سے چلائیں. جب آپ کے بلیو پکے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے اوپر تو انشاءاللہ آپ کی زندگی کے معاملات بہت آسان ہو جائیں گے.
امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو اور یہ چھوٹا سا لیسن اچھا لگا ہوگا۔ میری آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہیں بھولیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچے۔ اور میں ہمیشہ کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کو اچھی موٹیویشنل ویڈیوز بتاؤں، آپ کو اچھے لیسن بتانے کی کوشش کروں، جو میری لائف کا کچھ نچوڑ ہیں وہ آپ کو بتاؤں، جو میرے بزرگوں کا، جو ارد گرد کے لوگوں کا، جو میرے مائنڈ کے اندر نالج ہیں وہ آپ لوگوں سے شیئر کروں، اور بہت ساری ایسی سکلز جو آپ کی ڈیلی لائف روٹین کو، آپ کے جاب کیریئر کو اچھا بنا سکتی ہیں، وہ میں اب تک لے کے آؤں۔ تو اگین پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔